दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और वो ये डेवलपमेंट है कि जर्मनी के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं वो आए हैं इंडिया। और इंडिया आकर वो जो बड़ा काम हो रहा है वो ये है कि जर्मन और इंडियन कंपनीज जो हैं वो सबमरीन्स बना रही हैं। और ये आप समझ लें कि एक बहुत बहुत बड़ी डेवलपमेंट है इंडिया और जर्मनी के ताल्लुकात के अंदर। और इसमें लार्जली अगर आप इसको देखें, अ, ये बेसिकली ये अमेरिका के इंटरेस्ट में भी है, ये इंडिया के इंटरेस्ट में भी है, ये जर्मनी के इंटरेस्ट में भी है। वो कैसे? कि अगर आपको ये पता चले कि जो जर्मनी है वो इस चीज़ को महसूस कर रहा है। जर्मनी आपको पता है बड़ा, अभी जो जर्मन चांसलर है ओलफ शोलोफ जो हैं, उन्होंने रिसेंटली एक स्पीच कर रहे थे, तो वहाँ पे वो थोड़े एंटी रशिया और एंटी पुतिन स्टेटमेंट्स दे रहे थे। तो ज़्यादातर आपको पता है लोग जो हैं वहाँ पे वॉर्स के ख़िलाफ़ हैं। जर्मनी का एक कल्चर है वहाँ पे। लेकिन जर्मनी ये महसूस करता है कि भारत की जो डिपेंडेंस है वो रशिया के ऊपर बहुत ज़्यादा है। सो ये जो इंडिया की जो रिलायंस है रशिया के ऊपर, ये जर्मनी के इंटरेस्ट में नहीं है। ये जर्मन डिफेंस मिनिस्टर जो बोरिस पिस्टोरियस है, ये उन्होंने कहा है। अब ये देखें कि ये किस तरह वो चीज़ें मैनेज कर रहे हैं। अब उनको इस बात का पता है कि जो प्राइम मिनिस्टर मोदी हैं, प्राइम मिनिस्टर मोदी बेसिकली पसंद करते हैं मेक इन इंडिया। अच्छा, जब वो मेक इन इंडिया पसंद करते हैं तो उनको तो इस ये चीज़ अच्छी लगेगी कि इंडिया और जर्मनी जो है वो सबमरीन्स बनाएं। और ये एक समझ लें कि ये एक बहुत बड़ी जिसे वो कहते हैं ना चेंज होने जा रही है। और इस हवाले से जो जर्मनी और ये अब बेसिकली पहले तो यूरोप सारा जो था वो रशिया से उसने लाइन कट ऑफ की, बिकॉज़ वो समझते थे कि जो हम डिपेंडेंस है हमारी रशियन ऑयल के ऊपर, एनर्जी के ऊपर, गैस के ऊपर, वो कम हो। लेकिन अब वो जो पार्टनर्स हैं आहिस्ता-आहिस्ता उन पार्टनर्स को भी पीछे करने लगे हैं। गो कि इंडिया टाइम एंड अगेन एक ही बात कर रहा है कि हम जो है वो नॉन अलाइनमेंट की पॉलिसी है, स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी की बात कर रहा है। और रिसेंटली जो जर्मन हुकूमत है, उसने अपना जो डिफेंस बजट है वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ाया है। और जिसे वो कहते हैं कि और तकरीबन तकरीबन सुनने में आ रहा है कि कुछ 56 जो बिलियन यूरो के करीब जो है वो बजट उन्होंने किया है, जो कि एक बहुत बड़ा फॉर द जर्मनी ये बजट है। और अब ये जो चीज़ है कि फॉर एग्ज़ाम्पल इंडिया जो है वो अपनी सारी स्किल्ड वर्कफ़ोर्स जर्मन स्किल्ड वर्कफ़ोर्स के साथ में लाएगा। जर्मनी जो है वो अपनी टेक्नोलॉजी एंड इन्वेस्टमेंट जो है वो इंडिया के साथ शेयर करेगा। ये क्वेश्चन जो है वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। और ये जो जर्मन डिफेंस मिनिस्टर और इंडियन डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह साहब और बोरिस पिस्टोरियस जो हैं, ये एक आप ये समझ लें ये एक नई पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा चैलेंज बनता जा रहा है। एक तरफ इंडिया को ये ऑफ़र किया जा रहा है कि वो आ जाए नेटो के अंदर। दूसरा सारे का सारा जो यूरोप है, अमेरिका, जितने भी ममालिक हैं वो सारे इंडिया आ रहे हैं। और सीधी सी बात है, मैं तो इस तरह कहूँगा आके आके तो ऑफर्स लेके आ रहे हैं, प्रोजेक्ट्स लेके आ रहे हैं। वो तो कह रहे हैं जनाब आए मिल के ये करते हैं, आए मिल के वो करते हैं। और वो कह रहे हैं जी। और मज़े की बात है रिसेंटली बोरिस पिस्टोरियस जो कि जर्मन डिफेंस मिनिस्टर है, उन्होंने ये कहा कि हमें रिलायबल पार्टनर चाहिए लाइक इंडिया एंड इंडोनेशिया। और वो समझते हैं कि ये जो जर्मन डिफेंस मिनिस्ट्री है, ये जो जर्मन डिफेंस है वो मज़ीद फले फूलेगा। सो ये जो चीज़ है, और वो कह रहे हैं कि हमें अपने जो पार्टनर हैं उनको ऑन बोर्ड लेना है। और पार्टनर ऑन बोर्ड लेने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, उनकी जो वल्नरेबिलिटीज़ हैं, वीकनेस हैं, उनको मजबूतियों में डेवलप करना होता है। अब ये इमेजिन करें कि 4 दिन का ट्रिप है जर्मन डिफेंस मिनिस्टर का। और वो अब ये वो देख लें वो जो 4, इससे पहले आपको पता है यूएस डिफेंस मिनिस्टर भी होके गए हैं लॉयड ऑस्टिन। मैं उसके ऊपर भी बात करूँगा। वो जो करके गए हैं, वो क्या-क्या करके गए हैं और किस डायरेक्शन में लेके गए हैं। लेकिन जर्मन डिफेंस मिनिस्टर का ये इंडिया को कहना आए सबमरीन बनाएँ, पाकिस्तान तो जड़ा ना खजल हो चला है, एक-एक, दो-दो सबमरीना यूरोप एंड अदर ममालिक से लेते-लेते। चाइना हमें वो सारी बातें दे रहा है, लेकिन व्हेन इट कम्स टू चाइना तो क्वालिटी ऑलवेज़ कम इन इन द वे। क्वालिटी हमेशा वो डिस्कशन होती है।
اور اب یہ سارے کے سارے ڈیفنس منسٹر جو تھے یا جو ڈیفنس کے جو لوگ تھے وہ شنگریلا ڈائلاگ پہ آئے ہوئے تھے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم 21 سینچری کے جو جتنے بھی چیلنجز ہیں ان کو ایڈریس کرنا ہے، اور اس سے پہلے وہ انڈونیشیا گئے ہوئے تھے۔ سو یہ آپ یہ امیجن کر لیں کہ کس طرح وہ چیزیں جو ہیں وہ آئندہ مستقبل میں لے کے چلنا چاہتے ہیں۔ اور سننے میں یہ آ رہا ہے کہ تقریباً $5.2 بلین کی جو پروجیکٹ ہیں، 6 سب مرین جو ہیں وہ بنیں گی انڈین نیوی کے لیے۔ سو $5.2 بلین۔ سو کوئی ملک جو انڈیا آ رہا ہے وہ بلینز آف ڈالر سے نیچے پروجیکٹ لے کے نہیں آ رہا، اور اس کے لیے ایک پریلیمنری ایگریمنٹ اور میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ سائن ہوگا، پھر ڈیفنس منسٹر اور یہ جو ہے وہ یہ ساری چلیں گے، پھر دلی سے لوگ انڈیا جائیں گے، جرمنی جائیں گے۔ اور یہ جو ڈیل تھی کیا سب مرین ڈیل تھی، دیٹ واز آلریڈی آن ایجنڈا۔ انہوں نے یہ ایک جرمن براڈ کاسٹر ہے ARD، بائی چانس میں بھی اس چینل پہ جرمن TV پہ آیا ہوں کئی دفعہ ٹو ٹاک اباؤٹ پاکستان's انٹرنل سچویشن۔ اور اگر آپ یہ سارے کا سارا یہ رول دیکھیں کہ یہ ساری کی ساری جو ڈیولپمنٹ دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ انڈیا کو امریکہ کیا دے رہا ہے، جرمنی کیا دے رہا ہے۔ فار ایگزامپل آپ یہی انالیسس کر لیں کہ جب کیا نام ہے اس کا لائیڈ آسٹن آئے تو ایک روڈ میپ کے اوپر بات ہوئی ہے۔ انڈیا اور امریکہ جو ہیں وہ روڈ میپ کی بات کر رہے ہیں، کس کے لیے؟ فار ڈیفینس انڈسٹری کوآپریشن، اور یہ کچھ ظاہری بات ہے فار دا فیو ایئرس۔ اور یہ آپ دیکھیں کہ یہ جو 2 دن کا لائیڈ آسٹن کا وزٹ تھا، ٹھیک ہے، اس کو جو ٹرم دی گئی ہے، جسے کہتے ہیں نا لارجر ایک ٹرم دی گئی ہے، اس کو کہتے ہیں ایمبیشیس نیو روڈ میپ۔ ایمبیشیس نیو روڈ میپ مینس کہ دے وچ اگ ہی اگ ہے، مین there is a lot more which will happen. There is something that is attractive for both. اور یہ فاسٹ ٹریک پہ ہائی پرائورٹی کو ڈیولپمنٹ کو پروڈکشن پروجیکٹس ہیں۔ اس میں آپ امیجن کر لیں یہ ساری کی ساری جو ٹرمنالوجی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہائی ٹریک، ہائی پرائورٹی، کو ڈیولپمنٹ اینڈ کو پروڈکشن، جو انڈیا چاہتا ہے کہ کو ڈیولپمنٹ بھی کریں، کو پروڈکشن بھی کریں، سارا کچھ انڈیا کے اندر لے کے آئیں، یہاں پہ نوکری دیں۔ نریندر مودی کہتے ہیں کہ میک ان انڈیا کریں، تو ہور انہوں نے کی چاہیے یہ بیسیکلی یہ جو پروجیکٹس ہیں اور یہ انڈیا تو ظاہری بات ہے انڈیا کا تو سارا کچھ تھا ہی ڈپینڈنٹ آن رشیا کے اوپر۔ وہ ان کے جہاز تھے، کبھی کہیں گر رہے ہوتے تھے، کبھی کہیں گر رہے ہوتے تھے، تو وہ انہوں نے سارے ڈیولپنگ ورلڈ پاکستان اور انڈیا کو دیے ہوئے تھے۔ ان کو کئی لوگ فلائنگ کافنس بھی کہتے ہیں، جتنے دل کی تو تھلے جا پیندے نا، ٹھیک ہے، اور اس پہ ظاہر بات ہے مہنگے مہنگے اتنے ٹرینڈ یافتہ پائلٹس ہوتے ہیں۔ اب یہ ایک جسے وہ کہتے ہیں نا کہ یہ چیز پرٹیکولرلی آپ اس کو دیکھیں کہ یہ جو لداخ ریجن کے بعد چیزیں ڈیولپ ہوئیں، پھر LSE کے اوپر جو معاملات خراب ہوئے، سو آج آپ دیکھیں کہ US انڈیا جو پارٹنرشپ ہے دیٹ از بینگ ٹرمڈ، اس کو جو ٹرم دی جا رہی ہے کہ وہ جی یہ کارنر سٹون ہے فار دا فری اینڈ اوپن انڈو پیسفک۔ اٹ مینس کہ اگر انڈیا امریکہ کا ساتھ دے گا تو تب انڈو پیسفک فری اینڈ اوپن رہے گا، ادروائز دا چائنیز سائڈ کین ٹیک اوور دیٹ، ادروائز دا چائنیز سائڈ جو ہے دیٹ کین مینیپولیٹ اٹ۔ سو اس کے لیے وہ کہہ رہے ہیں بہت سارا کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اور ابھی جو آئے ہوئے تھے وہ اور آپ کو پتہ ہے انڈیا تو ٹیکنالوجی کی بات کرتا ہے کہ ہمیں ٹیکنالوجی دیں، جتنی زیادہ ٹیکنالوجی ہوگی، جتنا زیادہ یہ چیزیں ہوں گی، اور پھر یہ جتنی زیادہ انفارمیشن شیئرنگ ہوگی، اور پھر جتنی انفارمیشن شیئرنگ ہوگی تو نئے انیشیٹو آئیں گے۔ جب نئے انیشیٹو آئیں گے تو بھلے میری ٹائم ہو، ایئر ہو، لینڈ ہو، سب کے اوپر کام ہوگا۔ اور یہ پرٹیکولرلی انڈیا کو اس چیز کا پتہ ہے کہ انڈین نیوی جو ہے انہوں نے اپنے 1-2 ایئرکرافٹ کیریئر بنائے ہیں، اور انہوں نے اپنی نیوکلیئر ٹرائڈ بھی کمپلیٹ کر لی ہے۔ اٹ مینز یوزیج آف نیوکلیئر فرام لینڈ، ایئر اینڈ سی۔ اب پاکستان کی نیوکلیئر ٹرائڈ کمپلیٹ نہیں ہے، میرا خیال ہے وی کانٹ ڈو اٹ بیکاز فرام دا نیول سائڈ۔ لیکن دا کوشچن اوور دا پیریڈ آف ٹائم از کہ ہم لوگ جو ہیں وہ ہمارے تو خیر مسئلے اور ہیں، اس میں بعد میں جاتا ہوں میں، لیکن انڈین جو گورنمنٹ ہے یہ آپ دیکھیں کہ یہ جرمنی ہو جو کہ ٹیکنالوجی ڈیفینس میں کتنے آگے ہیں، امریکہ ہو، انہوں نے سب نے اپنے جسے کہتے ہیں نا دروازے کھول دیے ہیں۔ اور یہ دروازے کھولنے سے وہ آپ یہ سمجھ لیں کہ وہ صرف یہ بات نہیں کر رہے کہ کو ڈیولپمنٹ، کو پروڈکشن ہوگی، وہ کہہ رہے ہیں جناب ہمیں سپلائی چین چاہیے، اور انڈیا وہ سپلائی چین دے گا۔ اور وہ سپلائی چین کس میں؟ نیو ٹیکنالوجیز میں، اور کو پروڈکشن کرنی ہے۔
ابھی تو انڈیا امریکہ جو ہے بہت ساری، میں ایک آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے جا رہا ہوں آئندہ ایک دو دنوں میں، کہ کس طرح سارے کی ساری جو سپلائی چین ہے فرام تائیوان اینڈ چائنا دیٹ از موونگ ٹورڈس امیرکا بیک ان یو ایس اے اینڈ ان انڈیا. اور وہ انڈیا میں ادھر اس امریکہ میں کیونکہ جابز نہیں ہیں، امریکہ کے حالات، امریکہ نے تو سارا کچھ دے ہی چائنا کو دیا تھا، اور آج ان کو پتہ چلا کووڈ کے بعد یہ تو ساری سپلائی چین اور یہ ساری جو کریٹیکل ٹیکنالوجیز ہے یہ تو ہم تو ویلے پڑ جائیں گے. سو یہ آپ امیجن کر لیں کہ امریکہ جب بھی آتا ہے وہ انڈیا کو کہتا ہے جو ایل اے سی پہ ہوا، جو لائن آف ایکچوئل کنٹرول پہ ہوا، اور وہ کہتے ہیں ہم اسپیکولیشنس پہ نہیں جائیں گے. ٹھیک ہے جی. اور وہ اب اس طرح کی چیزیں جو بار بار انڈیا کو کہا جا رہا ہے، اور انڈیا جو ہے وہ اس چیز کو سمجھتا ہے کہ ہمارے لیے اٹ از گیٹنگ ویری ڈیفیکلٹ ٹو مینیج چائنا. اس کی وجہ یہ ہے کہ چائنا جتنا اگریسو ہے، جتنا اسرٹیو ہے، یہ چیزیں جو ہیں یہ اب نیٹو پلس کی بات ہو رہی ہے، نیٹو لائک الائنس ان ایشیا، اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں. سو نیٹو ان انڈو پیسفک جیسے ٹرمز انٹروڈیوس کی جا رہی ہیں انٹرنیشنل پالیٹکس میں. تو آپ یہ امیجن کر سکتے ہیں کہ کس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ آئندہ آنے والے دنوں میں ہو سکتی ہیں. جرمنی کہہ رہا ہے میں 100 بلین یورو لگاؤں گا ڈیفینس منسٹری کے اوپر، اور یہ وہ دے آر ٹرمنگ اٹ اے ریڈیکل ماڈرنائزیشن آف دی آرمڈ فورسز. ابھی تو میرا خیال ہے انہوں نے کوئی 56 بلین یورو کی بات کی ہوئی ہے. سو انڈیا 76 پہ بیٹھا ہے، ان کو پتہ ہے یار ان کے پاس تو پیسہ ہی بہت ہے انڈینس کے پاس. سو اگر انڈینس کے پاس اتنا پیسہ ہے تو پھر کیوں نہ کریں. اب جرمنی کا پرابلم یہ ہے کہ جرمنی وہ جو نیٹو کی کمٹمنٹ ہوتی ہے کہ ایوری کنٹری ول اسپینڈ 2% آف دا جی ڈی پی آن ڈیفینس، وہ اس پہ نہیں کر رہے، لیکن دے آر گوئنگ اٹ بیکاز وہ سمجھتے ہیں کہ اوور دا پیریڈ آف ٹائم ان کے جو وہ انٹرسٹ بڑھ رہے ہیں. اچھا مزے کی بات ہے، جرمنی انڈیا میں آ کے انڈین ڈپینڈنس جو ہے وہ کم کرنا چاہتا ہے آن رشیا، لیکن جرمنی کی اپنی ڈپینڈنس آن چائنا کتنی ہے اس کے اوپر اگر میں آپ کو بتانا شروع کر دوں. اور جو جرمن چانسلر ہے وہ چائنا میں جا جا کے کیا کہتی ہیں کہ ہماری واکس ویگن کو کس طرح بچائیں یا باقی کس طرح چیزیں بچائیں، وہ ایک علیحدہ کویشچن ہے. اور ابھی ریسنٹلی آپ کو پتہ ہے کہ جرمن چانسلر جو ہیں وہ گئے ہوئے تھے، کیا نام ہے اس کا، شولوس صاحب چائنا گئے ہوئے تھے. اس کے بعد فرینچ پریزیڈنٹ بھی گئے ہوئے تھے، اس کے بعد برازیلین بھی گئے ہوئے تھے. تو ہر کوئی چائنا بھی جا کے گھٹنے ٹیک رہا ہے کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ سارا تو دنیا کی وہ جو انڈسٹری ہے ایویں نہیں ان کو انڈسٹری کہا جا رہا. سو یہ آپ یہ امیجن کر لیں کہ اگر جرمنی جسے کہتے ہیں نا کہ وہ اگر 6 بڑی سب مرین بنا رہا ہے، سب مرین دے رہا ہے اس کو، انڈیا کو دے رہا ہے، اور یہ اتنے لمبے چوڑے کانٹریکٹ دے رہے ہیں، آپ اس چیز کو چھوڑ دیں کہ انڈیا جو ہے وہ اس کو کیا ملے گا. آپ اس چیز کو دیکھیں کہ وہ جو کیپیسٹی بلڈنگ، وہ جو ساری ٹیکنالوجی ٹرانسفر، یہ جو چیزیں ہوں گی، اس کا ظاہر بات ہے لانگ ٹرم امپیکٹ ہوتا ہے. پھر اس کی ٹیکنالوجی ٹرانسفر کے اوپر پھر انڈیا جو ہے وہ اور چیزیں بنائے گا. پھر وہ کہیں کہ ہم نے آٹونومی اچیو کر لی، بیکاز ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے بھی فار ایگزامپل جو کوارڈ اسکالرشپس مل رہے ہیں، جو ممالک وہاں پہ جانا چاہتے ہیں امریکہ میں، جاپان میں، آسٹریلیا میں، اور زیادہ تر جو ہے وہ انڈین جب جائیں گے تو دے ول لرن اے لاٹ، ان کو تو سمجھ لگ جائے گی. اب یہ دیکھیں نا کہ اگر وہ کہتے ہیں کہ ہم نے جو نیا ایمبیشیس روڈ میپ ہے امریکہ اور انڈیا کا، اس کو ہائی پرائورٹی پہ لے کے جانا ہے، ہائی پرائورٹی آف کو ڈیولپمنٹ، کو پروڈکشن، تو آپ انالیسس کر لیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا چیزیں جو ہیں وہ ہو سکتی ہیں. سو یہ جو جرمن ڈیفینس منسٹر کا وزٹ ہے، اور جو پاکستانی ولنربلٹیز ہیں وہ اور بڑھ رہی ہیں. پاکستان کو تو اب سمجھ نہیں آئے گی کہ پاکستان نے کیا کرنا ہے، کیونکہ ایک طرف اگر آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کے پاس پیسہ نہیں ہے، دوسری طرف دیکھیں یورپ اور امریکہ پاکستان کو اسلحہ دینے کو تیار نہیں ہے، تیسری طرف یہ ہے کہ چائنا ہم سے اتنا کھل کے نہیں کھیلتا. انہوں نے ہمیں سی پیک کو دیکھ لیا، انہوں نے دیکھا کہ ان کا جو سی پیک پروجیکٹس ہیں انہوں نے کیا کیا پاکستان نے اس حوالے سے. ہم نے تو چائنیز کو مشکل میں ڈال دیا ہے. آج اگر خدا نہ خواستہ پاکستان ڈیفالٹ کرتا ہے تو جو ایک ویسٹ کے اندر نیریٹو سارے کا سارا ڈیولپ ہونا ہے کہ پائن ایت جنہ نے چین نو قرضے دیتے، چین نے جنہوں نے قرضے دیتے نا، وہ ملک ہی ڈوب جاندے. سو واٹ ٹو میک آف دیز چائنیز انویسٹمنٹس. اور پھر چائنیز وہ جو کرتے بھی ہیں آپ کو پتہ ہے بڑے سیکریٹو انداز سے کرتے ہیں. پاکستان کی ڈیموکریسی از آلریڈی ان ڈینجر بیکاز ہمارے انٹرنل پرابلم، اور اگر چائنیز انفلوئنس پاکستان میں بڑھ گیا تو ہماری جمہوریت اور فارغ ہو جانی ہے. ٹھیک ہے، ہمارے پاس تو ہائبرڈ ڈیموکریسی ہم بات کرتے تھے، ہائبرڈ ڈیموکریسی بھی بڑا ڈیسنٹ ورڈ ہے پاکستان کی ڈیموکریسی کے لیے. ہون تے گیم ہون جی روڑ گئی ہے.
ठीक है। अभी तो डेमोक्रेट्स बैठे हुए हैं सिर्फ मुंह का, नाम बस उनके, नाम उनके हैं, नीचे काम कोई और करता है। सो ये जो क्वेश्चन है कि हमें अगर हम चाइनीज़ ब्लॉक में कम्प्लीटली चले जाते हैं, तो वो डेमोक्रेटिक फोर्सेस जो पाकिस्तान में हैं, ये उनको इस चीज़ का समझना चाहिए कि जब अथॉरिटेरियन रजीम्स के साथ कॉन्टीन्यूसली कई ममालिक डील करते हैं, इंगेज करते हैं, कांटेक्ट करते हैं, पीपल टू पीपल कांटेक्ट इंगेज बनाते हैं, उन ममालिक में फ्रीडम ऑफ स्पीच चली जाती है। अभी रिसेंटली एक रिपोर्ट आई है कि पाकिस्तान के सारे मीडिया हाउसेस के जो लोग हैं, वो पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को मिले हैं कि इमरान खान का जो है ना ब्लैकआउट करें। बट द क्वेश्चन इज़ कि वो ब्लैकआउट अगर हो गया है, तो हमारे मीडिया मालिकान ने हमें कहाँ करना है? जो पाकिस्तान की टीवी स्क्रीन के मीडिया पूरी दुनिया में है, ऐसे इंडिया में भी अदानी साहब का नाम ऐसे तो नहीं आ रहा कि उन्होंने एनडीटीवी खरीद लिया, पाकिस्तान में भी ऐसा ही है। अगर पाकिस्तान के सारे मीडिया मालिकान जो हैं, वो अगर फ़ौज की बात सुनने लग पड़े, और क्योंकि उनको अपने बिजनेसेस बचाने हैं, जब वो अपने बिजनेसेस बचाएंगे तो उन्होंने साड़ी फ्रीडम ऑफ स्पीच की कट्टा तो साफ वैल्यू रह जाती है, फ्रीडम ऑफ स्पीच की कोई वैल्यू नहीं रह जाती। दीज आर वेरी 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 इंटरेस्टिंग टाइम्स टू सी कि क्या ये इतना, जिसे वो कहते हैं ना, एक लफ्ज़ बोला जाता है, देयर इज़ सो मच गोइंग ऑन अंडर द स्काइज के आप बस आंखें बंद करो तो पता चलता है ये डेवलपमेंट हो जाती है। आप सिर्फ इंडिया का एजेंडा चेक करें कि इंडियन फॉरेन मिनिस्टर अफ्रीका बैठा हुआ है, वो पता नहीं हफ्ते 10 दिन से वहीं बैठे हुए हैं। जो ब्रिक्स समिट थी, उन्होंने फिर अफ्रीका का दौरा शुरू कर दिया, क्योंकि उनको पता है कि अफ्रीका में बैठ के आप ग्लोबल साउथ की बात करेंगे। अफ्रीका वालों को बताना है कि हम ग्लोबल साउथ में जब डिस्कशन करेंगे, हमें लीडर बनाओ, हमें आगे लेके चलो, हम आपको मुस्तकबिल में उसमें चीज़ें देंगे। Pretty interesting developments. This is something which is very tremendous, which is going on. और पाकिस्तान इसको कैसे देख रहा है, पाकिस्तान के पास क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, क्या कर सकता है। पाकिस्तान को कहते थे जी कि ये एक मिड्स, जिसे कहते हैं ना, एक मिडल पार है। मुझे तो लग रहा है कि पाकिस्तान को ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जो चैलेंजेस हैं वो बढ़ते जाने हैं, क्योंकि मुझे तो हमारी तो जिसे वो कहते हैं ना कि इकॉनमी हो या बाकी चीज़ें हों, हर चीज़ सोसाइटियल कोलैप्स जो है वो अलहदा हो रहा है। और ये जो जर्मनी एंड अमेरिका जो दे के जा रहा है इंडिया को, आप इमेजिन कर सकते हैं, एक वक्त था हम यूरोप को कहते थे तुसी इंडिया चले हो, पाकिस्तान होकर जाना है। अमेरिकन आते थे, आपको याद होगा बिल क्लिंटन हो या बुश हो, आते थे पाकिस्तान, जैसे भी तैसे भी आते थे थोड़ा बहुत। लेकिन अ, वो याद है ना कि बिल क्लिंटन 6 दिन इंडिया रहा और पाकिस्तान वो 6 घंटे रहा। सो उनको पता था कि हमने क्या करना है, और दे रियलाइज, उन्होंने पूरी उनको एक अंडरस्टैंडिंग है इस हवाले से कि क्या करना है और क्या नहीं करना। और बट एनी हाउ, इसमें किसी को कसूरवार ठहराने की ज़रूरत नहीं है। पाकिस्तान आज भी काम करना शुरू कर दे तो देयर इज़ अ लॉट ऑफ पोटेंशियल, अगर डायरेक्शन ठीक हो जाए। ऑल व्हाट वी नीड इज़ अ डायरेक्शन एंड लीडरशिप। लीडरशिप से मुराद ये नहीं है कि स्ट्रॉन्ग मैन चाहिए। ये जो पाकिस्तानी स्ट्रॉन्ग मैन है, इन्होंने पाकिस्तान के हालात जो ये बिगाड़े हैं, कभी हमें कोई जनरल अच्छा लग जाता है, कभी हमें पॉपुलिस्ट प्राइम मिनिस्टर अच्छा लगता है, लेकिन हमें हर वो बंदा लगता है जो खुद को मजबूत करता है। हमें वो बंदे अच्छे नहीं लगते जो पाकिस्तान के निज़ाम को, अदारों को मजबूत करें। हमें अदारों को मजबूत करने वाले लोग लेके आने हैं। इंडिया के आज अदारे मजबूत हैं। दुनिया के ये जो बाकी ममालिक इंडिया आ रहे हैं, वो देखते हैं कि इनके अदारे मजबूत हैं। सो अदारे मजबूत करने हैं, ना कि इंडिविजुअल्स को मजबूत करना है। तो कोई एडी औखी गल नहीं, ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ना वी कैन डू इट। लेकिन ये जो डेवलपमेंट है, आप इमेजिन कर सकते हैं कि कितनी एसिमेट्री। अभी वो जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा पाकिस्तान के चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जो थे, वो भी ये बात कर रहे हैं, वो गए हुए थे शंग्रीला डायलॉग के ऊपर गए हुए थे, वो सारे यही बात कर रहे थे कि जी वहाँ पे एसिमेट्री है, कि आप कई ममालिक को प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट देते हैं, दैन सिक्योरिटी डायलेमा जनरेट होता है, जिसकी वजह से हम लोग जो हैं वो फिर हमें और डिफेंस पे लगाना पड़ता है। लेकिन नो बडी विल लिसन पाकिस्तान, इसमें कोई वो सिक्योरिटी डायलेमा जनरेट होता है तो होता रहे। वो कह रहे हैं जो चीन कर रहा है उसका क्या करना है। चीन भी तो सिक्योरिटी डायलेमा जनरेट कर रहा है फॉर इंडिया। इंडिया कुछ करेगा तो वो पाकिस्तान पे आएगा। सो दैट इज़ हाउ वी आर मूविंग फॉरवर्ड। एनी हाउ, लेट्स सी क्या होता है। थैंक यू।